غربت کی موت پوچھیے زہر راگ کے لال سے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے حضرات، جہاں جہاں مومنین ہیں Yeah.
کیسے پڑا رہا سماعت فرمائیں گے حضرات جہاں جہاں مومنین ہیں لیکن کسی نے دفن جلا زا نہیں کیا غربت کی موت پوچھئے زہر لال سے اور یہ بھی بن خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے جہاں جہاں مومن دلِ کفن کے لوٹ لیا جسم کا لباس پہلے حرم پہ پا بدلے کفن کے لوٹ جسم کا لباس محتاج ہے قبل کے لیے جال فاطمہ غربت کی موت
عباس ملاحظہ فرمائیں گے حضرات جہاں جہاں مومنین ہیں خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے ذرا انشاءاللہ گریہ کریں گے
ساتھ نہیں ملی Yeah.
تلك